बेमिना खुमैनी चौक के लोग इस वक्त सड़कों पर है। सड़कों पर होने की वजह क्या है? सड़कों पर होने की वजह सड़क ही है। आप देख सकते हैं सड़क की खस्ता हाली। इनकी तब से मांग रही है कि जो यहाँ पर सड़क है इसकी हालत को ठीक किया जाए। इन्होंने जो ये मुतालबे सामने रखे हुकूमत के सामने, एडमिनिस्ट्रेशन के सामने, लेकिन वो टस से मस नहीं हो रहे। इन्होंने ये पहली मर्तबा यहाँ पर इस तरह का प्रोटेस्ट जो आप देख रहे हैं मेरे पीछे सबसे बड़ा प्रोटेस्ट, वो पहली मर्तबा यहाँ पर नहीं ऐसा है, बल्कि इससे पहले भी इन्होंने ये प्रोटेस्ट यहाँ पर किया। आज तो लेकिन जो बेमिना बडगाम का ये रास्ता है, ये रोड है, ये पूरी तरह से बंद है। यहाँ पर गाड़ियों को फिलहाल चलने की इजाजत नहीं है, कोई गाड़ी को यहाँ से छोड़ा नहीं जा रहा है। वजह सिर्फ इतनी है कि यहाँ पर लोग धरने पे बैठे हैं और इनके जायज मुतालबे हैं हुकूमत से। और जायज मुतालबा क्या है इनका? ये कि जो इनकी सड़क है, जो खस्ता हाल सड़क है, इसको ठीक किया जाए। और ये मांग अभी की नहीं है, ये मांग इनकी कब से जारी है, बहुत अरसा हुआ, लंबा अरसा हुआ। आइए अंदर देखते हैं और मजीद कुछ लोगों से बात करते हैं। गालिबन देखते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना होगा। ये देखिए, यहाँ पर न सिर्फ मकामी लोग बाहर आए हैं, बल्कि स्कूल से स्टूडेंट्स भी बाहर आए हैं। वो देख सकते हैं आप, इनके हाथ में बैनर्स है। जी एक सेकंड आपका नाम? मेरा नाम गुलजार अली है, मैं यहाँ बेमना में ही रहता हूँ। पिछले कई सालों से हमारे साथ ये खिलवाड़ किया जा रहा है कि हम रोड को ठीक करेंगे। इसके बाद हमने एक प्रोटेस्ट भी किया था दो महीने 3 महीने पहले। तो उसमें हमें SMC जो रोड सिटी है, सिटी रोड से, उन्होंने हमें ये एश्योरेंस दी कि हम इस पे जल्द से जल्द काम लगाएंगे। उसके बाद टेंडर भी इशू किया इन्होंने। तो उसके बाद जब इन्होंने मशीनें डाली, थोड़ा सा काम किया, वो ये बोला कि मुहर्रम से पहले हम आपका रोड कंप्लीट करेंगे। लेकिन उसके बाद थोड़ा सा वेदर खराब हो गया तो इन्होंने काम बंद किया, मशीनें उठाई, फिर पता नहीं कहाँ गए। फिर इसके बाद हम फिर से वहां पे गए, ऑफिसों पे गए, सिटी रोड गए, SMC दफ्तर में गए। तो इन्होंने कहा रोड को हम 2 दिन के बाद काम लगाएंगे। फिर 2 दिन हम वेट कर रहे थे तो कोई नहीं आ रहा है। तो हमारी यही गुजारिश है, हमें क्यों इतना मसला नजरअंदाज किया जा रहा है कि हम तो इंसान ही है ना, हम जानवर तो नहीं है यहाँ पे, क्योंकि ये हालत जानवरों को भी नहीं हो। कब से इस तरह की हालत आप देख रहे हैं यहाँ पर? बराबर 3 साल ही नहीं, हम तकरीबन 10 साल से। मैं उस टाइम तकरीबन 4th में पढ़ रहा था। 4th से लेके आज मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ। ग्रेजुएशन तक तकरीबन ये हो गए 10 साल 12 साल, तब से यहाँ तक यही है। हमारे नाज़रीन को बताएं कि इस खराब रोड की वजह से यहाँ इलाके के लोगों को किस तरह की दिक्कत और दुश्वारी का सामना करना। देखिए, बहुत सारी बीमारी ने यहाँ पे जन्म लिया है। एक तो लंग्स बीमारी वो तो होती है, मसलन जब दर्द गुबार अंदर हो जाता है तो लंग्स की बीमारी होती है। आंखों की प्रॉब्लम वो सब पे यहाँ पे सभी को आंखों की प्रॉब्लम है। बच्चे स्कूल ही नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि उनको रोज आंखों जब वो देखेंगे नहीं सही से तो दिमाग पे तो असर ही पड़ेगा ना। कितना बड़ा रोड है ये जो आप चाहते हैं कि ये ठीक हो, कितना बड़ा रोड है ये जो आप चाहते हैं कि ठीक हो। मैडम, सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ पर आए, लेकिन हम ये चाहते हैं कि आप यहाँ से जो भी फीडबैक लेंगे वो आप उसके बाद हायर अथॉरिटी से यहाँ पे जाके बात करेंगे। नहीं तो यहाँ पे सारे मीडिया वाले आते हैं, हमसे देते हैं, या तो हमारा, मैं समझूंगा क्योंकि हमारा तमाशा बन जा रहा है। आप नहीं बना रहे लेकिन बनता जा रहा है, क्योंकि जब यहाँ से आप कोई फीडबैक ले रहे हो वहाँ पे नहीं पहुँचता है तो उसका मुझे नहीं लगता कोई फायदा। नाजरीन के लिए आप वीडियो बनाते हो, लेकिन आप उन अथॉरिटीज के लिए वीडियो बनाओ, उनसे जवाब लो। फिर सबसे पहली बात मैं ये कहूंगा आपको मैडम, यहाँ पे हम चाहते हैं ये 1.5 से 1.25 किलोमीटर ये रोड है, 1.5 से 1.25 किलोमीटर है, आधा किलोमीटर नहीं है।
तो हम चाहते हैं कि अगर इस पे ड्रेनेज हुआ, उसके बाद इस पे मेटलिंग हुई, टेंडर आउट हुआ, उसने टेंडर लिया 1,14,00,000 में उसने टेंडर लिया, उसके बाद हम चाहते हैं कि इसमें मैग्नामाइज हो, हमारी कोई और नहीं है। क्योंकि हम ये चाहते हैं कि अगर अभी हम माने पूरे इंडिया में, अभी अगर हम सरकारों की तरफ जाए पूरे इंडिया में, ये सरकार में ये कह रहे हैं कि हमें भेदभाव जात पात ये नहीं देखते हैं, लेकिन फिर बिमना भी तो एक इलाका है, यहाँ पे भी तो इसी नेशनलिटी के लोग रहते हैं हमारे साथ। मुझे लगता है फिर भेदभाव जात पात ये क्यों हो रहा है? मैं किसी पे ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये आंखों से दिख रहा है, अपने जहन है, क्योंकि हम इंसान हैं, अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है। फिर जानवर और इंसान में क्या फर्क है? अक्ल का ही तो फर्क है, अक्ल से ही तो पता चलता है कि इंसान कौन है और जानवर क्या है। और दूसरी बात, अब हम इनके पास जाते हैं, चाहे एग्जाम साहब हो या किसी पे कोई भी ऑफिसर हो, उसके पास जाते हैं, उनका ये एक्सक्यूज है कि कंट्रैक्टर मना कर रहा है। बढ़िया, अगर कंट्रैक्टर मना कर रहा है, मैं मैडम आपको दिखाऊंगा, NIT में इनका क्लॉज है, 17 नंबर क्लॉज पढ़ के जाए, मैं आपको सेंड भी करूंगा। 17 नंबर में ये लिखा है, एग्जाम को बोल रहे, वो बोले कंट्रैक्टर क्यों नहीं काम कर रहा है। कंट्रैक्टर का ये चीज है कि ये रोड श्रिंक हो रहा है, ठीक है, लेकिन आपकी NIT में 17 नंबर पे एक क्लॉज है, उस पर लिखा है कंट्रैक्टर जब बिड सबमिट करेगा वो सबसे पहले इस रोड की पहले अपने आप इन्वेस्टिगेशन करेगा, उसके बाद बिड सबमिट करेगा। एक पॉइंट। दूसरी पॉइंट, 21 क्लॉज में ए पार्ट है, उस ए पार्ट में लिखा है अगर कंट्रैक्टर ने ये कॉन्ट्रैक्ट लिया, उसके बाद वो इस पे एक्सक्यूशन में फेल हुआ, यानी उसने पीछे मुड़ा, तो उसके बाद क्या होगा, इस पे रिटेंडर होगा। रिटेंडरिंग में क्या प्रोसेस है, जो इस पे खर्चा होगा वो बियर कंट्रैक्टर करेगा और उसका कार्ड ब्लैक लिस्ट हो जाएगा। और ये चीज, क्या ये चीजें होके भी हमारा एग्जाम साहब बेबस है या कुछ और है, या बेबस है या कुछ और है। और की बात मैं करूं, मैं डरता नहीं हूं, और की बात ये मैं करूंगा, सबूत के साथ करूंगा। इसी कंट्रैक्टर के पास एनुअल मेंटेनेंस सिटी का, जितना भी सिटी हमारी श्रीनगर सिटी है, उसका एनुअल मेंटेनेंस कंट्रैक्टर है। कंट्रैक्टर डार एंड को है, डार एंड को ही ये चीज भी देख रहा है, डार एंड को ही एनुअल मेंटेनेंस कंट्रैक्ट देख रहा है। एनुअल मेंटेनेंस कंट्रैक्ट में उसको इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को देखना चाहिए उसके साथ पार्टनर कौन है। कहीं ऐसा तो नहीं है हमारा एग्जाम साहब पार्टनर हो, मैं एक ब्लेम नहीं कर, एग्जाम साहब ही है, कहीं ऐसा तो नहीं हमारा AEE साहब हो, कहीं ऐसा तो नहीं ऊपर कोई ब्यूरोक्रेट हो। इस एक मखसूस रोड पर कितने ऐसे इलाके हैं जो इफेक्ट हो रहे हैं? मैडम आप मान लीजिए कि ये जो यहाँ से ये मेन शहरक है डिस्ट्रिक्ट बडगाम की, डिस्ट्रिक्ट बडगाम, खान साहब और यहाँ पे खाद, बीरू, दूध पथरी, इतना एरिया इफेक्ट हो रहा है। मुझे नहीं लगता कि इससे बड़ा एरिया श्रीनगर में और कोई है, क्योंकि यहाँ पे और फॉर फ्लंग एरियाज है। और हम चाहते हैं कि मतलब इस रोड पे आप मैगडम करो, या बेमना पे ऐसा नहीं करो, ये चीज जहन नशीन कर लो, या बेमना पे जो डिस्क्रिमिनेशन आप कर रहे हो वो चीज आप निकाल दो। ये बेमना के लिए रोड नहीं है, ये पूरे इलाके के लिए, पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए रोड है। इस डिस्ट्रिक्ट में सब रहते हैं, अमीर भी रहते हैं, गरीब भी रहते हैं, और जो जितने भी कम्युनिटीज हो, जितने भी यहाँ पे वो चीज हो, काले भी रहते हैं, गोरे भी रहते हैं। अब ये चीज मत सोचो कि हम बेमना वालों पे कोई रहम कर रहे हैं। और मैं यहाँ पे हम ज्यादा से ज्यादा ये करते हैं कि हम एडमिनिस्ट्रेशन से अपील करते हैं, हम LG साहब से अपील करते हैं। देखिए मैं LG से आगे जाऊंगा, होम मिनिस्टर साहब आपने अभी पार्लियामेंट में ये ऐलान किया कि हमने कश्मीर में हालात ठीक किए, क्या ये हालात ठीक है? हालात इसी को नहीं बोलते हैं, हालात इसी को नहीं बोलते हैं। पूरे बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, अभी सुप्रीम कोर्ट में दावे किए कि यहाँ पे हमने डेवलपमेंट की, क्या ये डेवलपमेंट है? यहाँ दो चीजें हैं मैडम एक मिनट, यहाँ दो चीजें हैं अमित शाह साहब, दो चीजें हैं। यहाँ आप डेवलपमेंट पता नहीं किस चीज को बोल रहे हैं, लेकिन अगर ये डेवलपमेंट है फिर सॉरी, हमें ये डेवलपमेंट नहीं चाहिए हमें। हम जैसे हम थे हम वैसे ही है। सिन्हा तेरी सरकार में अंधेरा ही अंधेरा है, सिन्हा तेरी सरकार में, सिन्हा तेरी सरकार में, सिन्हा तेरी सरकार में, सिन्हा तेरी सरकार में। बिलाखिर आप देख रहे हैं यहाँ पर प्रोटेस्ट जारी है और कई सारे लोग यहाँ पर बाहर आए हैं। ये बेमना खुमैनी चौक का इलाका है जहाँ हम इस वक्त मौजूद हैं। न सिर्फ यहाँ मकामी लोग जो इस इलाके में रहते हैं वो बाहर आए हैं, बल्कि जो यहाँ पर आप स्टूडेंट्स देख रहे हैं, इन्हें तो इस वक्त होना चाहिए था अपने स्कूल्स में, लेकिन स्कूल्स के बजाय, क्लास रूम्स के बजाय ये इस वक्त बाहर आए हैं। देखिए, आइए बात करते हैं।
السلام علیکم. کیا نام ہے بیٹا؟ عامر علی. آپ اس علاقے میں رہتے ہو؟ ہاں. کیوں آئے ہو آج باہر؟ کیونکہ ہمارا روڈ یہاں پر اتنا خراب ہے کہ یہاں پر ہمیں اسکول جوتے کٹ جاتے ہیں. اتنی گرج ہے یہاں پر, ہمارے اسکول جوتے کٹ جاتے ہیں. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس وقت جو کئی سارے دوست آپ اکٹھے نکلے ہیں, یہ ایک اسکول ہے؟ یس میم. اچھا, اسکول کہاں ہے آپ کا؟ وہاں پر سیکٹر 4 میں. اچھا ٹھیک. ہمیں یہ بتائیے گا کہ اس وقت آپ تو کلاس روم میں ہے نہیں, کلاس روم سے باہر ہے, تو یہی مانگ ہے آپ کی کہ روڈز ٹھیک کی جائے؟ ہاں, ہماری مانگ یہی ہے. اچھا, روڈز ٹھیک کی جائے. چلے ٹھیک ہے. آئیے ناظرین محترم, یہاں کچھ بچیوں سے بات کرتے ہیں. بیٹا کیا نام ہے؟ بنت الہدا. کس اسکول میں پڑھتے ہو؟ سینٹ اسپیرل اسکول. باہر کیوں آئے ہو ابھی؟ یہاں جب ہم گھر سے آتے ہیں, جب ہم یہاں پہنچتے ہیں, ہمارے اسکول یونیفارم گندے ہوتے ہیں اور جب ہم اسکول میں ہمیں انٹر نہیں کرتے. اچھا ٹھیک. پھر آپ کو بولتے ہیں کہ یونیفارم آپ کی گندی ہے, حالانکہ آپ نے 2 ہی ہوتی ہے, لیکن وہ اس راستے کی وجہ سے جو دھول مٹی ہے اس کی وجہ سے خراب ہوتی ہے. یس. اچھا ٹھیک. ابھی کیا کہنا چاہو گے؟ ابھی کئی سارے لوگ دیکھ رہے ہیں. روڈ ٹھیک کرو. روڈ ٹھیک کرو. جی بتائیں. السلام علیکم, میرا نام مہک زرا ہے. میں 8th اسٹینڈرڈ میں پڑھتی ہوں سینٹ اسپیرل اسکول میں. تو ہم آج یہاں پر پروٹیسٹ کرنے کے لیے آئے. ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ اس روڈ کو ٹھیک کرے, کیونکہ پچھلے 4 سالوں سے جو ہے اس روڈ کی حالت بہت خراب ہے. ہم گورنمنٹ سے اپیل کر رہے ہیں کہ اس روڈ کو ٹھیک کرے. جو ہی ہم گھر سے نکلتے ہیں اسکول جانے کے لیے, تو ہماری یونیفارم کی حالت ایسی ہو جاتی ہے ڈسٹ کی وجہ سے کہ ہم اسکول میں پھر ہمیں الاؤ نہیں کرتے ہیں. تو اور بہت سارے ہمارے اسکول میں ایسی بہت سارے کیسز ہوئے ڈسٹ کی وجہ سے کہ بچوں کی آنکھوں میں پرابلم ہو گئی. تو ہم بس ایل جی صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے روڈ کو ٹھیک کرے یہاں پر. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. ناظرین محترم, یہ بچے اسکول بچے, انہیں اس وقت ہونا چاہیے کلاس رومز میں, انہیں اس وقت ہونا چاہیے تھا اسکولز میں, لیکن یہ باہر یہ پلے کارڈز لے کر ہاتھ میں رکھے ہوئے اس لیے یہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں کیونکہ یہ چاہتے ہیں ان کا جو یہ روڈ ہے وہ ٹھیک ہو جائے. آئیے ہم مزید آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو یہاں دکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کس طرح کی سچویشن یہاں پر بنی ہوئی ہے. السلام علیکم بھائی. السلام علیکم. آپ کا نام؟ میرا نام شفقت علی ہے. بتائیے گا اس علاقے کے باشندے آپ؟ جی بالکل, میں یہی پہ آئی ایم بورن ان دس ایریا اینڈ ریزڈ ان دس ایریا. جو سب سے پہلے میں بتاؤں گا, آئی ایم ویری تھینکفل ٹو دوز میڈیا who have visited this place, and we are grateful. Even some, I will say, just don't take it to heart that some people are, some media person are just doing this on the vice terms, but still we are thankful to the media that are present here. And the main thing and the concerning thing is that this road has been never macadamized. I am born in this area and have been raised in this area. Even I am just running a store behind me, and this road has, in my eyes, this road has been never macadamized, I think, for 12 or 13 years. But this was a walkable road and a drivable road to some extent. But since the drainage has been constructed on this road before 3 years, I will say, nearly 3 years, and this construction was completed, this drainage was built completely before, I will say, 1.5 years, I will say 2 years nearly. But since then, this road has never been macadamized. Why is this happening in this area? I will say this is complete discrimination, or this is something communal or something. Srinagar administration is saying that we are just doing development on the peak, development is on the peak. This is just 6 kilometers away from the historical tower, clock tower. I will say just around 6 kilometers. You will see that all the macadamization process material goes from this road to the far-flung areas. They are fully macadamized. They are fully developed. This is the only road that has been left to the mercy of Allah. We have been always left all alone. We have been always left aside because we never just raise our slogans. We never just we control our anger. We control our patience. But this time this has gone out of control. And we'll do anything because we are not going to go, to those slogans which are against, which are kind of anti slogans. But this is our demand. Macadamization must be done within just, I will say, within immediate hours. I will not say. میرا آپ سے ایک سوال ہے. ایک تو یہ مین روڈ ہے جس پہ آپ چاہتے ہیں کہ میکڈمائزیشن ہو, اور
और यहाँ पर अंदरूनी छोटे छोटे इलाके हैं, क्या आप चाहते हैं सब इस पूरे इलाके में मैक्सिमाइजेशन? जी जी बिल्कुल होना चाहिए. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट मैं ये कहूंगा, दिस एरिया कम्स अंडर द SMC, अंडर द वार्ड ऑफ 27. If municipality is not asking us for the permissions for constructing our houses, building this complexes, commercial, why they don't develop this area? This is just 6 kilometers away from this city road. तो जब वो यहाँ पे उनका वार्ड है, वो परमिशन मांग रहे हैं, मैंने खुद परमिशन ली है, इवन मैंने 2 साल पहले ही परमिशन मकान के लिए. So why they don't play that role which is bound to be played in this area? This is the, I will say, only, चलो क्लॉक टावर जो है श्रीनगर जो है हमारा मेन लॉ चौक है, that is the face index of our Srinagar, but this is just 6 kilometers away from the historical clock tower. But you can see this is open to the eyes, you can see openly. آپ یہاں سے باہر جائیے, بڑگام ایریا میں, بڑگام میں جتنے بھی ایریا ہے نا, they have been fully megamized. Even those lanes which are not to be megamized, they are being tiles are being installed on those roads. But this is the area you can see. This is the main road. Even you can just walk those lanes, you will see the condition of the roads. Even differently abled can't go to school, they can't drive those differently abled cycles on this road. This is the bias, I will say. This is the complete discrimination. But we won't allow this. We are here, we are one, and we want magnetization. Even اس پہ جو ٹینڈر نکلی تھی, آئی تھنک 14 days ago, ایسی 1.5 month ago, اس کی جو ٹینڈر آؤٹ ہوئی تھی 1.40 crore, جو ڈار اینڈ کو ہے, اس نے ٹینڈر لی تھی آن ون کنٹیکسٹ اینڈ اندر. اس نے کانٹریکٹ لیا کہ وائی ہی جسٹ ٹک دس کانٹریکٹ if he was not going to magnetize this road. تو اس کو بلیک لسٹ کرنا, must be black listed. آئی تھنک میرے کو ہمیں لگ رہا ہے, جو یہ ایک پرسنل میرا ہے پرسپیکشن, جو ڈپارٹمنٹ ہے, آئی تھنک some officials, maybe there are some honest officials, کچھ officials there, they are I think involved in this heinous crime. This is a kind of heinous crime. ابھی آپ دیکھ رہے ہو ناظرین, یہ دیکھیے, یہ انہوں نے ہاتھ میں پلے کارڈ لیا ہوا ہے, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یور سٹی اینڈ مائی سٹی. 6 kilometers away. یعنی آپ دیکھیے, یہ لال چوک کا پولو گراؤنڈ ایریا, سوری جو پولو ویو مارکیٹ ہے یہ ہے, اور یہاں پر ان کی سٹی ہے بیمنا خمینی چوک, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے اس کی کنڈیشن کیا ہے اور اس کی کنڈیشن کیا ہے. ان سے بات کرتے ہیں. بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابھی یہ پروٹیسٹ چل رہا ہے یہاں پر, ابھی غالباً آپ لوگوں نے مانگ اپنی سامنے رکھی بھی ہوگی, ظاہر ہے, تبھی تو آپ تب سے پروٹیسٹ کرتے آئے ہیں. آج اگر اسی طرح سے آپ کی مانگیں نہیں سنی گئی آگے, تو پروٹیسٹ کب تک جاری رہے گا؟ تب تک رہے گا جب تک ہماری یہ مطالبات ٹھیک نہیں ہو جائے گی, تب تک ہم کنٹینیوسلی روڈ پہ رہیں گے. اچھا, یہاں پر کئی سارے ایسے علاقے اس کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں. بالکل بالکل, وہاں پر بھی ہم نے دیکھا کہ اندر جو راستے ہیں وہ بھی خراب ہے, وہ بھی خستہ ہے. یہ والا راستہ بھی کب سے خستہ ہے. جب بارشیں ہوتی ہے, برف باری ہوتی ہے, تب کیسی دقت ہوتی ہے آپ لوگوں کو؟ میم پچھلے 5 سال سے یہ ایسی کنڈیشن ہے ہماری. آپ دیکھیں اسٹوڈنٹس میں کیا پرابلم ہو رہی ہے, پیشنٹس میں کیا پرابلم آ رہی ہے, سارے بزنس مین سفر ہو رہے ہیں. ہم نے لونز لیے ہیں, اس میں بھی ہم سفر ہو رہے ہیں. ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کر رہے ہیں, اگر آپ اسمارٹ سٹی کے دعوے کر رہے ہو, ہمارا روڈ بھی دیکھ لیجئے, یہ بھی اسمارٹ سٹی کے انڈر آتا ہے, اس میں میگڈمائز کیجئے. یہ جو راستہ آپ لوگوں نے فی الحال بند کیا ہوا ہے, یہ کس کو کس کے ساتھ جوڑتا ہے؟ میم یہ ڈسٹرکٹ سری نگر ڈسٹرکٹ بڈگام سے جوڑ رہا ہے. اگر باقی سب کچھ فیسلٹی تھی اویلیبل ہے, ہماری بھی کیجئے نا. آپ سٹی اسمارٹ سٹی کے پروجیکٹ کے انڈر کروڑ دے رہے ہو, ہماری یہ روڈ ٹھیک کیجئے, میگڈمائز کیجئے, باقی ہمارے کوئی مطالبہ نہیں. آپ دیکھیں اسٹوڈنٹ سب نکلے ہیں. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی, حالت بہت خراب ہے, اور یہ بھائی دکھانا چاہ رہے ہیں ہمیں کہ پیروں کی کیا حالت ہے, کپڑوں کی کیا حالت ہے ڈیو ٹو دس. ہم جب یہاں اس راستے کی اور آ رہے تھے تو ہمیں پہلی خبر ملی تھی کہ یہاں پر اس طرح کا ایک پروٹیسٹ ہونے جا رہا ہے. تو جب ہم یہاں آ رہے تھے, ہم نے دیکھا کہ کچھ دکاندار حضرات خود ہی وہ سڑک پر پانی چھڑک رہے تھے, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہاں سے دھول مٹی اٹھتی ہے, اور وہ ظاہر ہے لوگوں کے جو کپڑے ہیں وہ خراب کرتی ہے, اور کہیں نہ کہیں اسی سے لوگوں کی صحت بھی بگڑتی ہے. یہاں ہم نے بچوں سے بات کی جنہیں اس وقت اسکول میں ہونا چاہیے تھا, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے یہاں بچوں کی آنکھوں کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ آنکھوں میں انفیکشن ہوتا ہے ڈیو ٹو دس جو یہاں پر ڈسٹ وغیرہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, ہم آپ کو براہ راست لائیو تصاویر دکھا رہے ہیں بیمنا خمینی چوک سے. اور کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہاں چیسٹ ڈیزیز, اتنی مہلک بیماریاں صرف اسی وجہ سے نمودار ہوئی.
تو कहने का मतलब ये है कि जो रास्ता आप आगे हम आपके आगे की ओर आपको लेके चलेंगे, वहां पर आप देखेंगे कि किस तरह से वहां से रास्ता बंद है बराबर यहाँ तक. जी دب دب لوگس کالس یمس ہیر بب نش مام تمس لوگ دب تیت سہ پیو تیت اگر سڑک آسیا ٹھیک یہ آسیا نا گومز سہ ما ہیکہ اگر انسان پیوان پلینس پہ تیوتہ لگان یوتہ تمس دب سن گمز تمس پورے پھٹمت مزہ دۄب سڑکہ مزہ گۄبہِ کھۄڑ ماجہِ بیٚنہِ چھِ آسان تِمن چھُ آسان ہسپتال ہیکان گژھِتھ ہیٚکہِ گژھِتھ گاڑِ منٛز ہیٚکہِ مٔچِتھ بٔچِتھ مٔرِتھ سۄ زنان ہیٚکہِ نہٕ مٔرِتھ تیُتھ چھِ سڑک کران ادٕ کیٛاہ سُہ پیٚو کہِ ہُتٮ۪تھ لوٚس تٔمِس درٛاے خبر کٔلۍ درٛاے تٔمِس 3 دۄہ تٔمِس اوس ہیر باب مام تہِ مےٚ اوس مام تٔمِس چھِ 2 وَتہِ مےٚ چھِ 1 وَتہِ یہِ چھَم بیٚنہِ سُہ پیٚو ٹاس کٔرِتھ سڑکہِ پٮ۪ٹھ اکھ کوڑ اوس تٔمِس درٛامُت نٮ۪ماز پرٕنۍ ژوٗرِم اوس تٔمِس 8 دۄہن ٲسۍ پیاران وۄنۍ تٔمِس پیٚو پیارنس کوٚٹ تُہُنٛد وَنُن چھُ کہِ تِم ٲسۍ درٛامٕتۍ گرٕ مسجد کُن تِمن لوگ ییٚتھس دب. شکریہ. شاید ناظرین محترم یہ سنا آپ نے, یہ ایک کیس ہے جو انہوں نے یہاں پر کہا کہ میڈم جی مان گزارش کران تہ مطلب کیا 3 ؤری وٲتۍ اَسہِ ییٚمے حال دُکاندارن گوٚو انفیکشن گھر والٮ۪ن گوٚو سکوٗل بچہِ چھِنہٕ مطلب نیرٕنۍ لایق رب چھُ آسان یہِ چھُ آسان سون مُتعلِق ژٲرِو توتہِ تُہۍ وٕچھِو مطلب اَسہِ کیٛاہ حال چھےٚ گژھان وۄنۍ چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کان زنان نیران کِہیٖنۍ کیٛازِ عزتُک چھُ آسان سوال مگر سٲنۍ داد بِداد چھِنہٕ بوزان کٕہٕنۍ نہٕ وۄنۍ سٲنِس جوانن کیٛاہ گوٚو سٲنۍ حال اَسہِ وٕچھِو اَسہِ ؤنِو تُہۍ مطلب اَسہِ کیُتھ ضِد چھِ کڑان یہِ تیٚلہِ اَسہِ کیٛازِ چھُنہٕ یتھ روڈس مان ژٕ یہِ کٲم کران ؤنِو سا 3 ؤری یِمن کٔمۍ ووٚن تیٚلہِ اَسہِ سون روڈ کھنُن ڈرین تراوٕنۍ مگر اَسہِ کٔرِو کوٗشِش مطلب یتھ منٛز تیٖل تراونٕچ کوٗشِش کٔرِو سون داد بِداد چھِنہٕ بوزان کٕہٕنۍ تہِ نہٕ حال سون چھُنہٕ کٕہٕنۍ بوزان تُہۍ وٕچھِو سون حال کیٛاہ چھُ اَسہِ وۄنۍ پٔتمہِ لٹہِ تہِ کوٚر اَسہِ ہرتال تہٕ کِہیٖنۍ نہٕ آز پگاہ کٲلکٮ۪تھ تِمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ نہٕ مگر وٕنکٮ۪س وٕچھِو تُہۍ یہِ حال سون سانٮ۪ن بچن ہُنٛد حال سکوٗل بچن ہُنٛد حال دُکاندارن ہُنٛد حال وٕچھِو تُہۍ مگر سون داد بِداد چھِنہٕ بوزان کٕہٕنۍ وۄنۍ وٕچھِو مان ژٕ یہِ پروٹیسٹ فی الحال یہ فی الحال مان ہور پہ برابر ہور گھر قدلس تانیتھ مگر اس ترو کم سے کم یتھ تیل سون داد بداد بوزو تھی بوزو باقین ہند یوت کہین مگر یت کمانی چوکس تیتہ سروس یپر پکان تو تمام ڈپر کھانا تہ چیز یپری پکان مگر تیلک بندوبست یت کران کہین وچھو سن بچہ گئی بیمار تھی وچھو مان یہ حال وچھو تھی مطلب سن گزارش واتن تو کس حکمس نش مہربانی مہربانی کران. ناظرین محترم یہ یہاں پر جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے یہ اس لیے سڑکوں پر نہیں آئے ہیں کہ یہاں سمارٹ میٹرز لگائے جا رہے ہیں اور سمارٹ میٹرز ان کو روکنے کے لیے شاید اس طرح کا پروٹیسٹ ہوا ہو, ایسا نہیں ہے. یا یہ جاب مانگنے کے لیے سڑکوں پر نہیں آئے ہیں بلکہ بنیادی فیسلٹی جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ زندگی کے لیے اس کاروبار کو آگے چلانے کے لیے بہت ضروری ہے, وہ ہے سڑک کی کنیکٹیوٹی. جب وہ صحیح ہو تب ہم کہتے ہیں کہ باقی معاملات بھی رواں دواں رہتے ہیں, لیکن جب یہی سڑک خراب ہو, یہیں سے لوگوں کو گزرنا ہے, یہیں سے انہیں چلنا ہے, یہیں سے گاڑیوں کو آگے چلنا ہے, تو ظاہر ہے انہیں دقت اور دشواری کا سامنا تو کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ یہاں ایک خاتون سے ہماری بات ہو رہی تھی, وہ یہ کہہ رہی تھی کہ ان کا خاوند گھر سے باہر آتا ہے, نماز پڑھنے کے لیے امام باڑہ انہیں جانا ہوتا ہے, یہاں اس سڑک پہ وہ گر جاتے ہیں اور اس طرح سے گر جاتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں آپ کی اس طرح پتھریلا راستہ ہے, انہیں سر پہ چوٹ آتی ہے اور ان کی موقع پر ہی موت ہوتی ہے. تو اس طرح کے مسائل, اور نہ صرف اتنا اس وقت بچوں کو ہونا چاہیے تھا اسکولز میں ایجوکیشن بھی سفر ہو رہی ہے, کیونکہ انہیں بھی کافی وقت تک کافی لمبے عرصے تک اسی طرح سے جھیلنا پڑا ہے. یہ دھول مٹی یا بارشوں میں ان کے کپڑے خراب, تو کب تک ان لوگوں کے بھی یہی مطالبے ہیں SMC سے, یا اس طرح سے جو اس ایڈمنسٹریشن جو جن کے ہم کہہ سکتے اختیار میں یہ ساری چیزیں ہیں, ان سے مانگ ہے کہ یہ راستہ جو کئی لمبے عرصے سے ایسا ہی خراب پڑا ہے اس کو ٹھیک کیا جائے